اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا. इसको मौका मिलता है इस आयत को पेश कर देता है, इस आयत को पेश कर देता है. हालांकि देखिए आदल की आदलाना बात है कि नहीं, सोचिए इंसाफ की बात है कि नहीं, कि लोगों के सिलसिले में क्या पस मंजर है जिसकी तहत आयतें आ रही हैं. वला तुकातिलूहुम इंदल मस्जिदिल हराम. अब देखो और आज वाज़ह कर दिया, ऐ मुसलमानों तुम पहल न करना मस्जिद हराम के पास जंग करने में, पहल न करना. हत्ता युकातिलूकुम, यहाँ तक वो तुमसे जंग कराएं. इससे बात वाज़ह हो गई ना कि अगर वो तुमसे जंग करते हैं तो तुम भी. लेकिन ये देखिए चूंकि बहुत अहम बात है और मुसलमान मुज़ब्ज़ब हो रहे हैं इस वजह, और देखिए क्लियर कट किया, क्लियर कट उससे भी आ रही जैसा कि आप बता रहे, लेकिन और क्लियर कट कर रहा है. क्या कर रहा है? फ़इन क़ातलूकुम फ़क़्तुलूहुम, अगर वो तुमसे जंग करते हैं तो तुम फिर कत्ल करो, तुम अब दरेग न करो, वरना फिर ये तुम्हें तुम्हारा किला कमा कर देंगे. ये किसी अहद की पाबंदी करने वाले नहीं हैं, किसी उसूल की पाबंदी करने वाले नहीं हैं, लिहाजा तुम मारो इनको, बेदरेक मारो. ये अदल है, ये इंसाफ है. जी कज़ालिक जज़ाउल काफ़िरीन, यही इन काफिरों का बदला है. फ़इन इंतहू, अगर वो बाज आ जाएं, तलवार रख दें, तो फिर क्या है, तुम भी हाथ रोक लो. अल्लाह बख्शने वाला मेहरबान है. उम्मीद है कि आइंदा इस्लाम में दाखिल हो जाएंगे और पक्के मुसलमान बनेंगे. लिहाजा ये नहीं कि बस तुम इनके पीछे, ये नहीं, ये इस्लाम नहीं सिखाता. वक़ातिलूहुम हत्ता ला तकून फितना, ऐ मुसलमान जंग करो इनसे यहाँ तक के ला तकून फितना, यहाँ तक के फितना पाया न जाए, फितना ख़त्म हो जाए. एक सवाल पैदा होगा फिर, देखिए फितना ख़त्म हो जाए मतलब क्या है, यहाँ तक के इस्लाम गालिब आ जाए. और वो फितना यानी कौन सा फितना भी बताया था, कमज़ोरों पर, ज़ेर दस्तों पर, मातहतों पर, ज़ईफ़ों पर जुल्म ढा ढा कर उनको उनके दीन से फेर देना, ये सिलसिला बाकी न रहे और ये कुफ्र सरनगू हो जाए. ये कब होगा, जब तलवार ये रख देंगे, जब ही तो होगा. ज़्यादा इनसे जंग करो यहाँ तक कि फितना न पाया जाए. फ़इन इंतहू, अगर ये फिर बाज आ जाए तो फिर ये जो है बदला जालिमों के साथ है, हर एक के साथ नहीं है. और अब देखिए अब आगे जो बताया सवाल में क्या है, सब अब उसकी तफसीलात आ रही हैं. उस ये शहर हराम से पूरी बात नहीं समझ में आ रही थी, लेकिन जो जवाब दिया जा रहा है उससे देखिए पूरी बात समझ में आ रही. अब वो ये जुमला आ गया, अश्शहरुल हराम बिश्शहरिल हराम वल हुरुमातु क़िसास. मोहतरम महीने बराबर है मोहतरम महीनों के, और हुर्मतों में बराबरी है. अगर वो हुर्मतों का ख्याल करते हैं तुम भी ख्याल करो. अगर उनके नज़दीक अशर हुरुम मोहतरम है, तुम भी तुम्हारे नज़दीक मोहतरम होना चाहिए. लेकिन अगर वो अशर हुरुम की हुर्मत को पामाल कर रहे हैं, तुम ज़बरदस्ती उसका एहतराम मत करो. अश्शहरुल हराम बिश्शहरिल हराम वल हुरुमातु क़िसास. अब तर्जुमा पढ़िए तो इसका, हुर्मत वाला महीना हुर्मत वाले महीने के बदले में है, बदले में है. चलिए ठीक है, और इनका क्या, बस ठीक हो गई बात. और अच्छा और सब हुर्मतें बदले की चीज़ें हैं. बस ठीक, बदले की चीज़ें हैं. माए हराम का बदला माए हराम ही है और तमाम हुर्मतों का लिहाज बराबरी के साथ होगा. बस ठीक है, आप चलिए. हुर्मत वाला महीना बदला ब्रैकेट में मुकाबिल है. ठीक है, हुर्मत वाला महीने के और अदब रखने में बदला है. बस. अब आप पढ़िए. हुर्मत वाला महीना हुर्मत वाले महीने के बदले है. अच्छा बदले, आगे चलिए. हुर्मतों में बराबर का बदला है, बराबरी है, वही ठीक है, बराबर यानी हुर्मतों में बराबरी है, बराबर का बदला. यानी अगर वो इसका ख्याल करते हैं तुम भी ख्याल करो, ये बात हुई ना. अगर वो ख्याल नहीं करते तुम वो ख्याल नहीं करना है, ये बात हुई. ठीक है ना. अब आगे चलिए. आगे चूँकि हम आयत आ रही हैं छोड़ नहीं रहे हम, देखिए फिर हम चलेंगे इंशाअल्लाह. आगे चलिए. तो हाँ, तो जो शख्स भी तुम पर ज़्यादती कर रहा है इन मोहतरम भाई, तुम भी ज़्यादती करो. ज़्यादती मतलब जैसे का तैसा बदला दो. और आगे और अल्लाह से डरते रहना, यानी ज़्यादती न करना,
زیادتی نہ کرنا. اور وَعْلَمُوا تمہیں معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ متقیوں کے ساتھ ہے. متقی کس کو کہا جا رہا ہے؟ وہ جو زیادتی نہیں کرتا، جو زیادتی نہ کرے. جتنا ہے، جتنی کی ضرورت ہے بس اس سے آگے مت بڑھو. اگر وہ ہتھیار ڈال دیں اب ہتھیار اٹھانا، یہ زیادتی ہو جائے گی. ہوشیار رہو، خبردار، یہ کہا جا رہا ہے. اب دیکھیے، اب جنگ جب ہوگی تو اس میں پیسے کی ضرورت پڑے گی کہ نہیں؟ جنگ کیسے ہوگی؟ مال کی ضرورت پڑے گی نا. اب اس کا وَأَنفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ، اللہ کے راستے میں خرچ کرو، اللہ کے راستے میں خرچ کرو. اور کیا ہے؟ وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ، اور اپنے ہاتھوں کو ہلاکتوں کے حوالہ نہ کرو، برباد نہ کرو اپنے آپ کو. یہی بات ہوئی نا. وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ مطلب کیا ہوا؟ اور اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالو. کیا مطلب؟ یعنی تجوز اور بخالت کا مظاہرہ نہ. زبیر صاحب کیا کر رہے تھے؟ اپنے ہاتھوں کو بربادی میں نہ ڈالو. دینے سے رک نہ جاؤ. ہاں یہی صاحب، بربادی، اپنے آپ کو بربادی میں نہ ڈالو. زیادہ سے زیادہ دیجیے، ہاں زیادہ سے زیادہ خرچ کرو نا. بالکل صحیح ہے، صحیح ہے. ادھر ہی حافظ جی کیا مطلب؟ وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ، اپنے آپ کو ہلاکتوں میں نہ ڈالو. ندوی صاحب، ہلاکتوں میں انسان کب ڈالے گا اپنے آپ کو؟ نافرمانی کس چیز میں؟ کس چیز نافرمانی؟ انفاق میں. انفاق کا حکم دیا جا رہا ہے. موقع کون سا ہے؟ جنگ کا. جنگ کا موقع ہے. خرچ نہیں کرے، کنجوسی کرے گا تو پھر کیا ہوگا؟ دشمن اس پر غالب آئے گا اور برباد ہو جائے گا. لہذا انفاق کرو، بربادی میں اپنے آپ کو نہ ڈالو. بات واضح ہوئی کہ نہیں؟ گویا خرچ نہیں کرو گے تو گویا اپنے آپ کو ہلاک کرو گے. بات واضح ہوئی؟ یہ ٹھیک ٹھاک ہے نا؟ گویا کہ یہ انفاق پر ابھارا جا رہا ہے جہاد کی خاطر، یہی نا. اب اگر کوئی عیسائی سے یہ استدلال کرے کہ جہاد مت کرو، اپنے آپ کو برباد کرنا ہے، صحیح ہے حافظ جی؟ اگر کوئی یہ کہتا وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ، اپنے آپ کو برباد نہ کرو، یعنی جہاد سے بھاگو، صحیح ہوگا؟ صحیح اقبال صاحب، یہ تو سیاق کے خلاف بات ہے. جس چیز پر قرآن مجید ابھار رہا ہے وہی سے وہ روکنے لگے. ہاں یہ تو لا تقربوا الصلاۃ کی بات ہو گئی، نماز قریب نہ جاؤ، نماز قریب نہ جاؤ، یہ تو بات نہیں ہے بھائی. سیاق میں ہے لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارا ہے بھائی، اس کو پڑھیے. ہاں المصلی، نماز مت پڑھو بھائی، کیونکہ تباہی ہے، تباہی ہے نا. جہنم میں سب سے پہلے علماء جائیں گے، لہذا علم مت حاصل کرو تاکہ جہنم میں جائے. ہے کہ نہیں؟ بات خوب صحیح ہے بھائی. چلیے آگے چلیے. وہ احسنوا، اور کیا کرو؟ احسان کرو. مطلب ہاں احسان کرو. یعنی جو انفاق کر رہے ہو تم اپنے آپ پر احسان کر رہے ہو. احسان کرو، خوب خرچ کرو. اللہ نے دولت دی ہے، پیسہ دیا ہے جی، خرچ کرنا یہ احسان ہے، عمل نیک ہے. یہ انفاق کو کیا کہا؟ احسان. یہ عمل نیک ہے. وہاں وبشر المحسنین الذین ينفقون فی الضراء والضراء، محسن وہ ہیں جو اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں، خوشحالی میں، بدحالی میں. ہاں بدنی اور مالی جہاد کا. ہاں بدنی مالی جہاد کرتے ہیں، وہ محسن ہیں. محسن یہ احسان ہے. یہ تو اللہ کے راستے میں اپنا مال خرچ کرو، بے دریغ خرچ کرو. اب اس کے بعد دیکھیے وَأَتِمُّوا الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ سے لے کر آپ دیکھیے یہاں تک جو ہے آیت 203 تک حج کا احکام بیان ہوا. حج ٹھیک ہے نا؟ حج اب ظاہر ہے جہاد جب خانہ کعبہ مل جائے گا جہاد کے ذریعے پھر کیا ہوگا؟ حج کریں گے کہ نہیں؟ بولیے آپ. حج کریں گے، اس کے احکام دیے جا رہے ہیں. ابھی حج کیا نہیں ہے، اس کے احکام دیے جا رہے ہیں بابا. اور پہلا حکم وَأَتِمُّوا الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ للہ، حج اور عمرہ کو مکمل کرو. للہ، اللہ کے لیے. کیا مطلب اللہ کے لیے؟ اللہ کے لیے مطلب پہلے عرس ہوتا تھا. ہاں یہ بات ہے، پہلے میلہ بنا لیا تھا. اللہ کی رضا، اللہ کی دل جوئی نہیں تھی، اللہ کی رضا جوئی نہیں تھی. مقصود کیا تھا؟ نام و نمود، قبیلے کی بڑائی. آگے آ رہا ہے خوب مینا میں جب 3 روز ٹکتے تھے نا، صرف فخر و مباحات، ہم چون دیگران نے شاعری ہوتی تھی زبردست.
सालाना जो उनका मेला होता था, ये ज़बरदस्त। आप समझिए अरबों की ज़ुबान जो निखरी है हज की वजह से निखरी है, अल्लाह का करम था ये। और वो आकर वहीं जो है फिर वो दंगल होता था शायरी का कि पूछिए मत। और वो उसमें ज़ुबान के सिलसिले में कुरैशी जो हकम बनते थे, और जिसके सिलसिले में हाँ ये है साहब इसका कलाम, तो फिर क्या करते थे उसके कलाम को उसको सोने के पानी से लिखते थे, आब ज़र से लिखते थे, और खाने काबा के दीवार में लटकाते थे। वो ऐसे 7 कसायद हैं, 7 कसायद हैं ऐसे जो ज़बान बयान का आला नमूना है अरबों के नज़दीक। समझ गए? उस ज़माने के उदबा आज तक उस उदबा हमारे उदबा हमारे मौक़े उसको तस्लीम करते हैं कि ज़ुबान और बयान का शाहकार वो सातों जो है कसीदे। तो वो क्या करते उसी में पेश करते थे। उसी में आकर आमिर इब्न कुलसूम मशहूर शायर है, मशहूर शायर, उसने अपना कसीदा यही बिना में पढ़ा था, ज़ोरदार जब पढ़ा था आप समझिए कि पूरे अरबिस्तान में खलीज के चप्पे पर एक एक बच्चा उसके कसीदों की जब उसने पढ़ा है, इज़ा बलगल फ़िताम लना सबीयुन तख़ीरु लहुल जबाबिरु साजिदीना, जब हमारे ख़ानदान कोई बच्चा दूध छोड़ने के मुद्दत को पहुँचता तो बड़े बड़े बादशाह उसके सामने सुरनगू होते हैं। हाँ ऐसा पढ़ा है। वो बादशाह था, आले मुंज़िर गर्दन से मार दिया उसने, उड़ा दी उसकी गर्दन। उसके बाद जो रन हुआ ज़बरदस्त जंग की, और मारता हुआ चला आया, बच गया। फिर वो कसीदा पढ़ा उसने ज़बरदस्त। तो ये था ये मिना, ये जो होता था सिर्फ किसका जिक्र, अपने ख़ानदान का जिक्र। यहाँ कहा जाए नहीं, वातिमुल हज वल उम्रत अल्लाह की रज़ा की खातिर, अपने ख़ानदान की बढ़ाई के लिए नहीं, अपने कबीले की बढ़ाई के लिए नहीं, अपनी ज़ात की बढ़ाई के लिए नहीं, अपने नाम व नसब के लिए नहीं, कुछ नहीं, अल्लाह का जिक्र होना चाहिए। इसमें फिर बयान किया है मुख्तलिफ, ठीक है ना। और उसको अहकाम है उसमें, उस पर मैं रोशनी नहीं डालूंगा। अलबत्ता एक चीज़ आगे आ रही है, लैसा अलैकुम जुनाहुन अन तब्तगू फ़ज़लन मिन रब्बिकुम, तुम पर कोई हरज नहीं है इसमें अगर तुम कुछ अल्लाह के फज़ल तलाश करो। क्या समझते हैं इससे आप? कुछ कमाई कर लो, ठीक है ना, तिजारत कर लो। कि फज़ल से मुराद अब क्या हो, तिजारत, ठीक है ना। ये देखिए आम तौर लोग कहते, जो आपने कहा बिल्कुल सही कहा, मुस्तफ़ा साहब जो कहा तिजारत कुछ कर लो, ठीक है ना। फिर क्या हद है उसकी मुस्तफ़ा साहब, कोई हद उसकी है तिजारत की? अच्छा ज़रूरत है, और ज़रूरत कितनी होगी, कितनी, क्या 1 कंबल 2 कंबल खरीदे, 4 कंबल क्या होगा? एक सवाल पैदा होगा नहीं। तुम पर कोई हरज नहीं है किस चीज़ की, कुछ फज़ल तलाश करो, और फज़ल माने माल, ठीक है ना। लेकिन अंदाज देखिए, गौर फरमाइए तो सूरह मायदा आखिरी सूरह है ना, सूरह मायदा आखिरी सूरह है। उसमें कुरान मजीद कहता है ला तुहिल्लु शाइर अल्लाह, अल्लाह के शायर की बेहुरमती न करना, वला शहर हराम, और ना मोहतरम महीने की बेहुरमती करना, ठीक है ना। वला आमीनल बैत वला अलक़लाइद वला आमीनल बैतुल हराम, और ना उन लोगों की बेहुरमती करना जो खाने काबा कस्द करते हुए आते हैं, यब्तगून फ़ज़लन मिन रब्बिहिम, जो अल्लाह का फज़ल तलाश करते हैं। और उसके बाद क्या, वरिज़वाना, अल्लाह का फज़ल तलाश करते हैं और उसकी रज़ा तलाश करते हैं, ठीक है। तो अब वहाँ क्या चीज़ हुई, फज़ल के साथ साथ क्या, रिज़वाना, रज़ा है ना। तो वो रिज़वाना क्या चीज़ है, बोलिए। फज़ल के साथ रिज़वान जो जोड़ा किस लिए, इलियास साहब समझ में आ रही बात कि नहीं? वहाँ देखिए वो यही सियाक है, किसका, हज का सियाक है, वो हज ही का सियाक है। वहाँ क्या, फ़ज़लन मिन रब्बिहिम, वो अल्लाह का फज़ल तलाश करते हैं, और क्या उसकी रज़ा। तो रज़ा में क्या है, खुशनुदी। तो फज़ल के बाद खुशनुदी क्या हुई, अल्लाह की रज़ा। गोया कि वाव बयान के लिए है, अल्लाह का फज़ल तलाश करते हैं, यानी अल्लाह की रज़ा, अल्लाह की खुशनुदी। उसी की वजह वातिमुल हज वल उम्रत लिल्लाह, हज उम्रा को अल्लाह की रज़ा की खातिर। तो फज़ल तलाश करते हैं, यानी वाव बयानिया है, वो वाव तफसीर के लिए है। किसकी तफसीर, फज़ल की तफसीर है वो। फज़ल माने माल नहीं, तिजारत नहीं, फज़ल माने माल नहीं, तिजारत नहीं, बल्कि फज़ल माने अल्लाह की रज़ा, अल्लाह की खुशनुदी। वो फज़ल है, सबसे बड़ा फज़ल है अल्लाह की रज़ा। तो हम जी जगह जगह कहता अल्लाह की रज़ा फौज़ अजीम है, सबसे बड़ी कामयाबी अल्लाह की रज़ा है।
تو وہ اللہ کی رضا تلاش کرتے ہیں. کہاں ہے بیان یہ؟ سورہ مائدہ. اس سے اور واضح بیان ہے ندوی صاحب. ندوی صاحب اگر آپ کو شک ہے تو محمد رسول اللہ والذین معہ رحماء بینہم تراہم رکعا سجدا، آگے یبتغون فضلا من ربہم، اس کے بعد ورضوانا، وہ آئیں گے محمد رسول اللہ، ان کے ساتھی کافروں پر سخت ہیں، آپس میں رحیم و کریم ہیں. تراہم، تم ان کو دیکھو گے کیا؟ رکعن سجدن. یہ آیت کہاں کی ہے؟ سورہ فتح کی. جب فتح ہوگی، داخل ہوں گے، جب وہاں مکہ معظمہ میں داخل ہوں گے تو جشن نہیں منائیں گے، بلکہ کیا ہوگا؟ وہ رکعن سجدہ، رکوع سجود میں ہوں گے. یبتغون فضل، اللہ کا فضل تلاش کریں گے. رکوع میں اللہ کا فضل، دنیا رکوع میں تلاش کریں گے. حافظ صاحب بولیے، دنیا رکوع میں نہیں، ظاہر نہیں ہے. کہا وہی اللہ کی رضا، کیونکہ وہاں صاف صاف آ گیا کہ نماز کا ذکر ہے. نماز میں تجارت کیا ہوگی؟ معلوم یہ ہوا سورہ بقرہ والی آیت کو، وہ دونوں آیتوں کے سامنے رکھ کر آپ تب واضح ہو جائے گا کہ اللہ کی رضا. اس تو اور جناح کے معنی کیا؟ ترغیب تشویق، ترغیب تشویق ابھارا جا رہا ہے کہ تم زیادہ سے زیادہ اللہ کی رضا تلاش کرو، اللہ کا ذکر کرو زیادہ سے زیادہ، دنیا داری نہیں. پھر آگے کہا کچھ لوگ ایسے ہیں یہاں آتے ہیں تو وہ بھی کیا کرتے ہیں؟ پھر دنیا حسنہ وما لہ فی الآخرۃ من خلاق، آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہے، کوئی حصہ نہیں آخرت میں. اب کچھ لوگ ایسے ہیں جو کہتے ہیں ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ، اے اللہ ہمیں دنیا میں حسنہ دے. دنیا میں حسنہ مانے بھلائیاں، حسن عمل کی توفیق دے، حسن عمل کی توفیق دے، اور آخرت میں حسن انجام کی توفیق دے. حسن عمل یہاں آنے پر تیری رضا کے لیے ہم ہر کام کریں اللہ، نہ کہ جو ہے کیا کریں؟ بولیے تجارت. بات واضح ہو رہی کہ نہیں؟ یہ قرآن مجید کی روح یہ ہے. جہاں تک آدمی کچھ ضرورت مند ہو جائے، بولیے وہاں اگر وہ کچھ کر لیتا ہے، اس کے لیے قرآن مجید تھوڑی نہ ہوتا، فطرت کے اصول ہے بھائی، جس کی ضرورت ہے. لیکن آپ جائیں حج کے لیے، عمرہ کے لیے، اور کیا کرنے لگیں؟ تجارت. یہ صحیح نہیں، اس کی روح کے خلاف ہے. بولیے مصطفیٰ صاحب، اس کی روح کے خلاف ہے. ہاں، یہ تقویٰ جو ہے، وتزودوا آگے ہے، وتزودوا فإن خیر زاد التقویٰ، تزودوا فإن خیر زاد التقویٰ. توشہ لے لو، اور توشہ سب سے بہترین توشہ کون سا ہے؟ تقویٰ کا، اللہ سے خوف کا، اللہ سے تقویٰ، یہ اختیار کرو. پھر آگے جو ہے ذات منافقین کا ذکر آ گیا تھوڑا سا نا. پھر کہا وَمِنَ النَّاسِ مَن يُبْدِي قَوْلَهُ، اے نبی کچھ ایسے لوگ ہیں بڑی اچھی باتیں کرتے ہیں دنیا کے معاملات میں، لیکن ان کے دل میں تمہاری نفرت ہے، دل تمہاری نفرتوں سے بھرا ہوا ہے، نفرتیں رکھتے ہیں. جی، اور اللہ گواہی بناتے ہیں وہ پکے جھوٹے ہیں، پکے جھگڑالو ہیں. الد الخصام مانے پکے جھگڑالو ہیں. اور وَإِذَا تَوَلَّى سَعَىٰ فِي الْأَرْضِ، اور جب تمہاری مجلس سے ہٹتے ہیں تو سعیٰ فی الارض، زمین میں فساد برپا کرتے ہیں. لیفسد، زمین میں سرگرم عمل ہوتے ہیں، کس لیے؟ تاکہ فساد برپا کرے اور نسل انسانی کو تباہ کرے. کیسے فساد؟ پوری کوشش ان کی ہو رہی کس چیز کی؟ فساد. اسلام غالب نہ ہو اور کیا ہو؟ مرتد. وہی کا حصر کا کیسے ہوگا؟ اور نسل کو اور کھیتیوں کو تباہ کریں، برباد. کیسے ہوگی کھیتیاں برباد؟ کیسے ہوگی نسل انسانی برباد؟ بولیے. یہ بات ہے، اشارہ ہو رہا منافقین کی جانب اور یہود کی جانب کی. یہود کی پوری کوشش ہوگی کیا؟ کہ جنگ ہو جائے، یہ جنگ ہو جائے، اندر کوشش کرتے ہیں. میرے دوستو، آج تک جتنی جنگیں ہوئیں، آج تک جتنی جنگیں ہوئیں، آپ ان کے پشپ دیکھیں گے، وہی طاقتیں ہیں. مسلمان کو لا کے لڑا دیتے ہیں آپس میں، اور دوستوں سے لڑاتے ہیں. سالیس وہی نسل انسانی بھی تباہ ہو اور کھیتیاں برباد ہوں. ونقص من الاموال والانفس والثمرات، آپ پڑھ چکے ہیں. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّقُوا اللَّهَ، کہا ارے ڈرو، یہ سب کیا کر رہے ہو؟ تو وہ پندار، جھوٹا پندار ان پہ چھا جاتا ہے. ان کے لیے جہنم ٹھکانہ ہے اور بدترین ٹھکانہ ہے. اور اس کے بعد اللہ والوں کے ذکر ہے، وہ لوگ جو اللہ کی رضا چاہتے ہیں،
جو اپنے آپ کو اللہ کی رضا کی خاطر انہوں نے بیچ دیا ہے، اللہ کی رضا کی خاطر، دنیا کو ترجیح نہیں دیتے، آخر کو ترجیح دیتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ایسے بندوں پر کیا ہے، بڑا مہربان ہے۔ ٹھیک ہے، اب ایک آیت اور ہے بس، یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، اے ایمان والو داخل ہو جاؤ کس میں؟ اسلام میں۔ کیا مطلب؟ اب اسی کا مطلب بتائیے، بس ختم کر دیتے ہیں۔ پورے کے پورے مسلمان بن جاؤ، مطلب اس نظام میں پورے کے پورے داخل ہو۔ کافہ، پورے کے پورے داخل ہو جاؤ۔ اور بولیے صاحب۔ اللہ کے احکام کی پورے احکام کی پابندی کریں، کچھ اپنی طرف سے تھوڑا لے لیے، تھوڑا چھوڑ لیے۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، بالکل صحیح ہے۔ اور بولیے کوئی صاحب، ندوی صاحب بولیے۔ ادخلوا فی السلم کافہ، اے ایمان والو فی السلم، سلم مانے، سلم کے مانے، سلم مانے، سلم کے مانے بولیے، مکمل اسلام۔ یہ تو بات نہیں، نظام زندگی کی بات تو نہیں ہو رہی ہے۔ سلامتی، سلم مانے سلم، تابع داری، یہ بات ہے اسلام کی تابع داری۔ تم تابع داری میں داخل ہو جاؤ۔ کس کی تابع داری بولیے، کس کی تابع داری؟ اللہ کی، اللہ کی تابع داری میں۔ یا یہ سورہ کون سی چل رہی ہے؟ اس میں کون سا پل ابھرا ہوا ہے؟ رسالت کی بات ہے، رسول کی مکمل اطاعت کرو۔ ادخلوا فی السلم کافہ، کافہ کا تعلق ادخلوا سے ہے، تم سب کے سب، مکمل اسلام کی بات نہیں ہو رہی۔ اے مسلمانوں تم سب کے سب، کافہ مانے، کافہ ہمیشہ حال ہوتا ہے جو ہے جمع سے حال ہوتا ہے، جمع سے، کافہ سے پہلے ہمیشہ جمع رہے گا۔ اور آپ نے بنا دیا، یہ جو ترجمہ کر رہے ہیں آپ نا، کافہ سلم سے بنا دیا، سلم سے حال نہیں بن سکتا، وہ گرامر کی بات میں کر رہا ہوں۔ تم داخل ہو جاؤ کس میں؟ اسلام میں، سب کے سب مکمل طور پر، یعنی مسلمانوں نبی کے اطاعت میں داخل ہو جاؤ پورے پورے، اختلاف نہیں ہونا چاہیے، نبی کے اطاعت کرو۔ کچھ طاقتیں لگی ہوئی ہیں کس چیز میں؟ کہ تم کو اطاعت رسول سے بھٹکائیں، دور لے جائیں، مسلمان چوکنے رہو، ان سے ہوشیار رہو۔ وہ کون سی طاقتیں ہیں؟ یہود ہیں سب سے زیادہ، جو اس سورہ کے شروع میں بتایا تھا ہم نے۔ ان کا رات دن کا مشغلہ کیا تھا؟ سازشیں۔ کس چیز میں سازشیں؟ رسالت کے خلاف۔ وہ دن رات یہ چاہتے تھے کہ مسلمان آپس میں ٹکرا جائیں، آپس میں اختلاف کا شکار ہو جائیں، اور مسلمان نبی کے اطاعت سے روگردانی کریں۔ یہاں کہا جا رہا ہے اب سب گفتگو کرنے کے بعد، مسلمانوں ہوشیار ہو جاؤ، جنگ ہونے والی ہے، اور جنگ کے لیے ضروری ہے کیا چیز؟ کمانڈر ان چیف کی مکمل اطاعت۔ اگر کمانڈر ان چیف کی مکمل اطاعت نہیں کرو گے تو جنگ میں شکست کھاؤ گے۔ اگر تم کامیابی چاہتے ہو تو اس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مکمل اطاعت کرو۔ من یطع رسول فقط اطاع اللہ، یہ بات ہے اس میں۔ اس کو اور کھولا ہے، دوسری صورتوں میں بہت زیادہ کھولا ہے۔ انہی پر اپنی بات کو میں ختم کرتا ہوں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔